نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله ناظرین آج جو میرا موضوع ہے دعائے قنوت وہ دعا ہے جو ہم وتروں کے لاسٹ رکعت میں پڑھتے ہیں. میکسیمم جو میرے بھائی ہیں کوشش کرتے ہیں کہ اس کی جگہ ہم قل ہو اللہ تین بار پڑھ لیں, لیکن جیدہ علماء نے یہی بتایا کہ دعائے قنوت ہی پڑھنا بہتر ہے, اس کو یاد کرنا بہتر ہے, کیونکہ اپنے ہم فائدے کے لیے دو ڈفرینٹ چیزیں یاد کر لیتے ہیں. دنیا کے بے شبہ چیزیں ہم یاد کر لیتے ہیں جو اپنے فائدے کے لیے ہوتے ہیں, یہ بھی ہمارے فائدے کے لیے ہے, لیکن یہ تھوڑا سا انڈرسٹینڈنگ کی, اس کا میننگ سمجھنے کی تھوڑی ضرورت ہے. تو اس کے کچھ جو دعائے قنوت کے بارے میں کچھ میرے پاس سامنے ایک ڈاکومنٹری آئی یا ایسا ایک پیپر آیا, سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے. دعائے قنوت اللہ کے ساتھ معاہدہ ہے اور ایک وعدہ ہے. آئیے اس کا ترجمہ سنتے ہیں سمجھتے ہیں. اللہم انا نستعینک, اللہم انا نستعینک, اے اللہ ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں, تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. وَنَسْتَغْفِرُكَ, اور تیری مغفرت طلب کرتے ہیں. وَنُؤْمِنُ بِكَ, اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں, اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں. وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ, اور تجھ پر ہی توکل کرتے ہیں. وَنُسْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ, وَنُسْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ, اور تیری اچھی تعریف کرتے ہیں. وَنَشْكُرُكَ, اور ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں, اور ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں. وَنَخْلَعُ, اور ہم الگ کرتے ہیں. وَنَتْرُكَ مَنْ يَفْجُرُكَ, اور ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کو جو تیری نافرمانی کرے. اللہم ایاک نعبد, اے اللہ ہم خاص صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. وَلَكَ نُصَلِّي, اور تیرے لیے ہی نماز پڑھتے ہیں. وَنَسْجُدُ, اور ہم تجھے سجدہ کرتے ہیں. وَعَلَيْكَ نَصْعَى, اور ہم تیری طرف دوڑ کر آتے ہیں. وَنَافِدُ, اور ہم تیری خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ, اور ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں. وَنَخْشَى عَذَابَكَ, اور ہم تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. اِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِق, بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے. دعائے قنوت میں نے آپ کے ساتھ ترجمے کے ساتھ لفظ بائی لفظ پڑھی. یہ وہ دعا ہے جو ہم وتروں میں لاسٹ رکعت میں پڑھتے ہیں, پہلی رکعت میں الحمدللہ اکبر جو ایک صورت ملاتے ہیں, اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے. میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی سنیں اور میں بھی پڑھتا ہوں تاکہ ہم سب کو ثواب مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلہ ونترک من یخجرک. اللہم ایک نعبد ولک نصلی ونسجد علیک نصلی ونافد ونرجو رحمتک
ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. آمنت بالله وصدق الله العلي العظيم.